دانت ہاں بالکل پکا کھیرا ہو چکا ہے، یہ بھی پکا کھیرا ہے، وہ بھی دکھائیں دانت بھائی، یہ دیکھیں یہ تین پیارے آگے ہٹ جاؤ، ان کے چہرے دکھاؤ، ایک ایک کر کے بھی دوستو آپ کو دکھاتا ہوں اور ان سے ملاقات بھی کراتے ہیں۔ اچھا کیا وجہ ہے آپ جانور تھوڑے کیوں دکھا رہے ہیں، کیوں بڑی لاٹیں دوست؟ میرے پاس ہوتے ہیں میرے پاس، میں اگر دکھانا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں میرا تمام دوست خیریت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہوں گے۔ پیارے دوستو آج الحمدللہ سے منگل کا دن ہے، جیسا کہ میں نے کل آپ دوستوں سے وعدہ کیا تھا، محمد پور منڈی کا میں نے آپ کو وزٹ بھی کرایا تھا اور آج میں نے کہا اپنے فارم کے آپ کو بکرے دکھائیں گے۔ آج الحمدللہ سے ہم لوگ پہنچے ہیں فائنلی مامو نعیم کے پاس الحمدللہ سے، تو مولوی نعیم کے آج آپ کو بکرے دکھاتا ہوں۔ آج الحمدللہ سے ان کے پاس زیادہ لاٹ تو نہیں ہے، لاٹ تقریباً صرف اور صرف 7 بکروں کی لاٹ ہے۔ آج الحمدللہ سے 23 تاریخ ہے میرے پیارے بھائی، پہلا مہینہ 2024، آج آپ کو قربانی کے بالکل ہی میں نے وی آئی پی بکرے دکھانے ہیں اوریجنل الحمدللہ سے۔ یہ میرے پیارے بھائی میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، چسکا پارٹی والے ہم سے دور رہیں، جو لینے والا بندہ ہوگا نا وہی ہم سے رابطہ کرے تاکہ یہ لاٹ ہم اس کو دے سکیں۔ ابھی آپ کو بھائی کیمرے سے جانور دکھاتا ہوں، ان کی خوراک کے بارے میں، ان کی ویکسینیشن کے بارے میں ساری معلومات دوں گا۔ الحمدللہ سے کل آپ کو منڈی کا بھی وزٹ کروانا ہے، اگر آپ لوگ آج شام کو روانہ ہونا چاہتے ہیں، یہ بکرے لینا چاہتے ہیں، ٹوکن وغیرہ بھجوا کے آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں یا آپ منڈی کا بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ ابھی آپ کو بائک کیمرے سے جانور دکھاتا ہوں اور ماموں سے ملاقات دکھاتا ہوں۔ میرے پیارے دوستو بائک کیمرے کی ویڈیو ماشاءاللہ سے جانور آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، بالکل ہی زبردست اور اوٹ کلاس چیزیں، سارے کے سارے ہیلدی اور بالکل ہی ایکٹیو بکرے ہیں۔ السلام علیکم ماموں، کیسے ہیں ماموں؟ ٹھیک ہیں، طبیعت سے ٹھیک ہے؟ کتنے جانور لے کر ہیں آج دوستوں؟ آج جو ہے نا بکرے 7 ہی ہیں میرے پاس۔ اچھا الحمدللہ یہ 7 بکرے، آج آپ 7 بکرے لے کر ہیں، یہ ایک اس قربانی پہ تیار ہو جائیں گے الحمدللہ انشاءاللہ تعالی، جو چیز میں دکھاتا ہوں انشاءاللہ اس کا پابند بھی رہتا ہوں، اللہ کے حکم سے۔ میں اس طرح نہیں ہے کہ آپ کو 6 مہینے والے بتا کے 10 مہینے والے بتا دوں، اس طرح میرا کام نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ الحمدللہ جتنے دوستوں کو میں نے دیے ہیں سب وہ خوش ہیں۔ آگے چہرے دکھائیں، یہ آپ کو میں چہرے ایک ایک بکرے کا یہ بھی دے دوں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ یہ 2 پیار ہے، یہ 3 جاؤں تو میں آپ کو 50 بھی جانور بکرے دکھا دوں، میں لیکن اس طرح نہیں کرتا، میں آپ لوگوں کو صرف تھوڑا تھوڑا کر کے بتاتا ہوں کہ میرے پاس 7 کی لاٹ بنا کے، 10 کی لاٹ بنا کے۔ اگر ایک مثال کے طور پہ دوست کہتے ہیں کہ یہ 7 ہیں، اس کے علاوہ آپ ہمیں 3-4 اس کے اندر مزید ایڈ کر دیں، وہ آپ ان کو واٹس ایپ کر دیں گے، کریں 10 جانور بولیں، مجھے 15 بولیں، 20 بولیں، میں وہ کرا سکوں، لیکن آپ کی یہ صرف سوچ کی وجہ سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس طرح آپ جانور لیں کہ تھوڑی لاڈ ہو، آپ کو سمجھ بھی لگے اور چیز کا بھی پتہ چلے آپ کو کون کون سی چیز مل رہی ہے۔ اچھا ماشاءاللہ سے جی، ماموں کہہ رہے ہیں میں اس لیے آپ کو کم جانور دکھاتا ہوں، کوئی دوست ایسے ہوتے ہیں جو کم سرے سے سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی ایسے دوست ہوتے ہیں کہتے ہیں میں 50 جانور دے دیں، وہ آپ کو 50 بھی مل جائے گا۔ ابھی میں ماموں کو بولتا ہوں، آپ کو ایک ایک کر کے صحیح معنی میں چیزیں دکھاتے ہیں اور ان کا ریٹ وغیرہ بھی بتائیں گے، انشاءاللہ سے کوشش کریں گے آج ان سے مناسب ریٹ لے کے دیں۔ یہ پیور میں آ رہا ہے ماشاءاللہ سے، آپ لوگ دیکھ لیں، یہ نہیں ماشاء اللہ مامو زبر، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھ ماشاء اللہ، یہ کون سے نمبر پہ آ رہا ہے؟ یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے، اگر اکیلا بکرا اس طرح کا لیں گے نا، یہ 7000 سے کم کوئی بھی آپ کو دے گا، یہ آپ کو پتا ہے، خود بھی آپ ویڈیو لگا، جی الحمد للہ، پھر بھی میں ریٹ میں آپ کو بہت کم ہی کر دوں گا ان شاء اللہ۔ یہ نمبر 2 والا دکھائیں سر، یہ اس کو دے دیں بھائی کو اپنے کو، یہ کون سے نمبر پہ آ رہا ہے سر؟ نمبر 2 پہ آ رہا ہے، یہ نمبر 2 پہ آ رہا ہے میرے پیارے بھائی، یہ آپ لوگ جانور دیکھ لیں، یہ 2 جانور آ چکے ہیں۔ اچھا تو کارگو کی آپ کے پاس وہ موجود ہے، کیونکہ آپ تو پرانے اب ہو چکے ہیں، آپ کو تو سارا کچھ پتا ہوگا، کارگو کا کتنا لیتے ہیں فی جانور کا؟ بھائی پہلے تو 400 لیتے تھے، ابھی 500 بھی لیتے، 600 کوئی ایسا ہوتا ہے، جب کوئی مال تھوڑا کم ہو جائے تو 100 روپے بڑھ جاتا ہے اس کا کوئی۔ اچھا وہ آپ کی ذمہ داری آپ کی ہوگی ٹوٹل؟ الحمد للہ جتنے دوستوں کو بھی بھیجیں اس کا دل خوش ہو جاتا ہے، میرے پاس ویڈیو بھی ہے، آپ لوگ منگوا لیا کریں، اگر آپ کو وہ بھی ہو جائے ان شاء اللہ وہ بھی۔ اچھا دوستو یہ 3 جانور آ چکے ہیں ماشاء اللہ سے، یہ ماشاء اللہ زبردست ہے، الحمد للہ پکے کھیرے بکرے ہیں دوستو، دانت وغیرہ بھی آپ کو چیک کرا دیے، چلا پھرا کے دکھاتا ہوں، یہ دوستو آ رہا ہے ماشاء اللہ سے نمبر 4 پہ۔ اچھا آپ تو اپنے جانوروں کا کہتے ہیں، ہمارے چینل کو لوگ نہ تو سبسکرائب کرتے ہیں نہ لائک کرتے ہیں، آج کیا کہتے ہیں کہ یار اتنا محنت کرتے ہیں لیکن اتنا تو ہمارا حق بنتا ہے، آپ دوستوں کو ہم سب کو بولتے ہیں کہ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیا کرو اور لائک بھی کیا کرو، بہت ہم آپ کو شکریہ۔ چلو آئندہ ان شاء اللہ آئندہ آپ نے بڑی لاٹیں دکھانی ہے دوستوں، ویڈیو بھی ہر روزانہ اچھی اچھی بھیجتے ہیں، منڈی میں بھی بنا کے بھیجتے ہیں، یہ دیکھیں یہ ابھی 4 نمبر والا یہ علیحدہ، یہ دیکھیں دوستوں یہ دیکھیں، محنت ہم لوگ اتنا کرتے ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، آپ خود کو آپ کو پتا چل
چلے گا، منڈی میں آپ کو دکھاتے ہیں، ہر منڈی کا بتاتے ہیں یہ کون سی منڈی آ رہی ہے، ممم پور کی ہے، راجم پور کی ہے، ڈی جی خان کی، یہ کون سی، یہ چار آ چکے ہیں، ابھی آپ پانچ نمبر والا لیں سر، یہ ماشاء اللہ یہ بچہ زبردست ہے سر، الحمد للہ یہ نمبر پانچ پہ آ رہی ہے، اس کے دانت دکھائیں ذرا، میں دیکھنا چاہتا ہوں جی دوستو، واقعی بالکل یہ بھی پکا کھیر ہے، آرام سے دو دانت ہوں گے، چار نہیں ہوں گے، نہلایا دھلایا نہیں ہے میرے خیال سے ان کو زیادہ، آپ نے کہا کہ کیونکہ جو چیز ہوتی ہے نا وہ پتہ چل جاتا ہے کہ ہاں سردی بھی ہے نا، سردی ہے، یہ کون سے نمبر پہ آ رہا ہے، یہ نمبر چھ پہ آ رہا ہے، تو ماشاء اللہ سے، تو دوستو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں جانور چھ آ چکے ہیں، بالکل ہی زبردست ہیں، ایک ایک کر کے انہوں نے صحیح معنی میں چیزیں دکھائی ہیں، ابھی سات نمبر والا دکھاتا ہوں اور پھر ان سے ریٹ وغیرہ بھی لیتا ہوں، یہ دیکھیں اس کے ذرا دانت دکھا دیں مجھے، یہ آنڈل ہے، خسی ہے، یہ خسی، ایک خسی بھی ہو گئے اس کے اندر دوستو، ایک بکرا خسی بھی ہو چکا ہے، ماموں کہہ رہے ہیں، یہ آپ لوگ جانور دیکھ سکتے ہیں، سارے کے سارے زبردست روڈ کلاس جانور ہیں، تو آج کتنا ریٹ دینا چاہ رہے ہیں آپ؟ ریٹ تو میں فائنل دیتا ہوں، یہ آپ کو گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے سے تسکا پالٹی والے دور رہے ہیں، مجھے چیز کو سمجھے، ہاں ظاہری بات ہے، آپ میں پہلے بھی ہر چیز میں بولتا رہتا ہوں کہ آپ کو 30 کا بھی مل جائے گا، 32 کا بھی مل جائے گا، لیکن ان کی اپنی ایک کوالٹی ہوتی ہے، لیکن مہربانی کر کے مجھے تنگ نہ کیا کرو، میں آپ کو ریٹ جب بھی دیتا ہوں فائنل دیتا ہوں، الحمدللہ میرے پاس مال نہیں رک رہا، مجھے اتنا آرڈر ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالی جو ریٹ دیتا ہوں میں فائنل دیتا ہوں بھائی، کا بھی مل جائے گا، 32 کا بھی مل جائے گا، لیکن ان کی اپنی ایک کوالٹی ہوتی ہے، لیکن مہربانی کر کے مجھے تنگ نہ کیا کرو، میں آپ کو ریٹ جب بھی دیتا ہوں فائنل دیتا ہوں، الحمدللہ میرے پاس مال نہیں رک رہا، مجھے اتنا آرڈر ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالی جو ریٹ دیتا ہوں میں فائنل دیتا ہوں بھائی، اس کا جو ریٹ فائنل دوں گا وہ 40,000 کے حساب سے، ٹھیک ہے دوستو، یہ 40,000 کے حساب سے، اگر دوست کہتے اس میں سے اگر دو منگائیں نہ تین میں بھائی، یہ والے بکرے، یہ والا بکرا، یہ والا بچا، یہ بس یہ محبت کسی کی مان رہا ہوں کہ اس ریٹ میں دے رہا ہوں بھائی، ذرا پیچھے ہونا ذرا، آپ لوگ جائیں اس کا بکرے آپ کو 60,000 کے ملیں گے الحمدللہ، یہ دیکھیں اس طرح کے بکرا آپ کو 60,000 میں بھی نہیں دیں گے منڈی میں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں دوستو ماشاءاللہ سے حافظ صاحب کہہ رہے ہیں اس طرح کا بچہ آپ کو منڈی میں 60,000 کا بھی نہیں دیتے، میں محمد پور کا آپ کو وزٹ کرا دیتا ہوں، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے منڈی کا میرا وزٹ کرانے کا صرف اور صرف یہی مقصد ہوتا ہے، آپ لوگ وہاں پر بھی اچھی چیز کا انتخاب کریں، اگر آنا چاہیں تو ہمارے پاس بھی اچھی چیز کا انتخاب کریں، تو ویڈیو کا یہی اینڈ کرتے ہیں، حافظ صاحب ابھی بکرے آپ کے چلا پھرا کے دکھاتے ہیں، نمبر آپ کا میں دے دوں گا، جو میرا ہوتا ہے الحمدللہ سب دوستوں کو پتہ ہے، اسکرین کے اوپر میرا نمبر بھی موجود ہوتا ہے، یہ اس طرح کی بات نہیں ہے، انشاءاللہ کل کی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں، ویڈیو میں نہیں بنا کے دوں گا، آپ کا دل بھی خوش ہوگا، یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، لیکن ہمارے چینل کو پھر بھی میں آپ کو گزارش کرتا ہوں لائک اور شیئر ضرور کریں، چلیں بھائی ذرا چلائیں بکروں کو چھوڑ دیں، یہ دوستو آج کی ویڈیو کی اینڈ میں یہی کرنا چاہتا ہوں، بکرے چلا پھرا کے آپ کو دکھا رہا ہوں، تو امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو ماموں کی پسند آئی ہو، دل کھول کے شاہدیو گوٹ فارم کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے، سارے کے سارے ایکٹیو اور تندرست اور ہیلدی بکرے ہیں ماشاء اللہ سے، آپ لوگ بکرے دیکھ لیں، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی، تھینک یو دوستو، اللہ حافظ، السلام علیکم، ہاں پیارے بھائی ماشاء اللہ سے یہ نمبر ون پہ لوڈ ہو رہا ہے، آگے پھر لوڈنگ کرا کے میرا بھائی آپ کو ویڈیو میں بھیجتا ہوں، یہ ابھی رکشے پہ جا رہا ہے اڈے پہ، یہ نمبر ون پہ چلا گیا، ٹھیک ہے پیارے بھائی، پانچوں آپ کے لوڈنگ کر کے دکھاتا ہوں، یہ ایک اور بکرا جا رہا ہے، یہ کسی اور بھائی کا ہے، پیارے بھائی ماشاء اللہ سے یہ نمبر دو پہ جا رہا ہے، لوڈنگ کر رہا تھا، یہ دو پہ چلا گیا، اور یہ سنگھو والا جا رہا ہے، اس کے سنگھ بھی بنوا دیں، یہ تین پہ جا رہا ہے، یہ تین، اور یہ ماشاء اللہ سے چار پہ جا رہا ہے، ٹھیک ہے پیارے بھائی، لوڈ کر رہا ہے، یہ چار، اور یہ والا جا رہا ہے ماشاء اللہ سے نمبر پانچ پہ، یہ پانچوں آپ کے جانور یہ لوڈ ہو گیا، ٹھیک ہے پیارے بھائی، اوکے اوکے پیارے بھائی، اللہ حافظ